बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। या अय्युहल मुज़म्मिल कुमिल लैल। सूरह मुज़म्मल के ऊपर बहुत सारा कुछ मुफस्सिरीन ने, फ़ुक़हा ने, आमिलीन ने, आशिकीन ने, मुहद्दिसीन ने अपने अपने तरीक़ाकार के बारे में लिखा है, और जिस तरह से उन्होंने अपने अमल में इसका वो लाया है वही तरीक़ा लिखा है। और जो मेरे पास तरीक़ा है मैं आपके गोश गुज़ार कर चुका हूँ। आज की वीडियो उन लोगों की नज़र करता हूँ, उन माँओं बहनों बेटियों के नाम जिनके रिश्ते, जिनकी मंगनियाँ नहीं होती, अगर होती हैं तो टूट जाती हैं, रुकावट है, परेशानियां हैं, तो उनके लिए खुसूसी तौर पर यह है कि वो जुमे वाले दिन 2 रकत नमाज नफल पढ़ें और फिर 2 नफल अदा करने के बाद 21 मरतबा सूरह मुज़म्मल शरीफ को पढ़ें, अव्वल आखिर दुरूद पाक, और फिर 21 मरतबा पढ़ने के बाद सजदे में अपने सर को रखें और अल्लाह तबारक व तआला से अपनी मुसीबत, अपनी हाजत, अपनी परेशानी, अपने मकसद का ज़हन में रख कर अल्लाह से दुआ करें, तो अल्लाह तबारक व तआला इस शादी, मंगनी, रिश्ते को बखूबी अहसन अंजाम देता है। जितनी भी बंदिशें, रुकावटें, परेशानियां होती हैं रिश्ते नाते होने में, वो सारी की सारी अल्लाह तबारक व तआला दूर कर देता है। जुमे वाले दिन 2 रकत नमाज अदा करके किसी भी वक्त जुमे वाले दिन, जुमे का दिन मगरिब से पहले 2 रकत नमाज नफल पढ़कर उसके बाद सूरह मुज़म्मल को 21 बार पढ़ें, अव्वल आखिर दुरूद पाक, और फिर 21 बार पढ़ने के बाद अपने सर को सजदे में रखें और फिर अल्लाह की बारगाह में अपने मकसद को बयान करें। अल्लाह कभी नाकाम नहीं करेगा। दुश्मन की सरकोबी के लिए, हर तरह के फितने और फसाद से बचने के लिए, और वो शर, वो अनासिर जिनसे किसी की भी इज़्ज़त नफ्स महफूज नहीं है, वो बद्दीन, बदअकीदा, लादीन किस्म के लोग, लाउबाली किस्म के लोग जो किसी की इज़्ज़त को इज़्ज़त नहीं समझते, उनको सबक सिखाने के लिए इस सूरह मुज़म्मल का सहारा लें। मेरी हर वीडियो में ये आपको पैगाम होता है कि सबसे पहले इस्लाह की सूरत पैदा करें। अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक इस्लाह से बढ़कर, खैर के कामों से बढ़कर कोई नेकी नहीं है, इससे अजीम नेकी कोई नहीं है। जब बंदा बाज न आता हो, उसकी इज़्ज़त नफ्स किसी से महफूज न हो, उसके शर और फसाद से लोग परेशान हों, तो फिर क्या करे? सूरह मुज़म्मल को 40 बार पढ़े फजर के बाद 40 दिन, और फिर कब्रिस्तान जाए, किसी 2 कब्रों के दरमियान में बैठकर नंगे सर से टोपी, पगड़ी, अमामा सब हटा दे, आसमान और उसके सर के दरमियान कोई साया हायल ना हो, कोई पर्दा हायल ना हो, तो पढ़े, और फिर दुश्मन की बर्बादी के असबाब पैदा होना शुरू हो जाएंगे। आप उसकी बर्बादी के लिए दुआ ना करें, वो खुद ब खुद असबाब पैदा हो जाएंगे। आप उसकी इस्लाह के लिए दुआ करें, या अल्लाह इससे मेरी इज़्ज़त नफ्स को महफूज रखे, इसको इस्लाह की तौफीक दे, इसको नेकी की तौफीक दे। हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दरिया दजला के किनारे बैठे हुए थे ना, तो कश्ती पे सवार चंद औबाश नौजवान किस्म के अटकलियाँ कर रहे थे, बेहुदा हरकत कर रहे थे। तो मरीदीन ने अर्ज़ किया, हुजूर इनकी तबाही के लिए, बर्बादी के लिए बद्दुआ करें। तो आपने अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाए, इलाहुल आलमीन जो ऐश व अशरत इनको दुनिया में दी है, वही ऐश व अशरत इनको आखिरत में दे। मरीदीन बड़े हैरान, हुजूर हमने तो आप से अर्ज़ किया था कि इनकी तबाही और बर्बादी के लिए क्या करें, दुआ करें, तो आपने इनके हक़ में ऐसी दुआ फरमाई। बस वो उस कश्ती का किनारे लगना था कि वो बाश, वो नौजवान आए और आपके कदमों पे सर रख कर तौबा कबूल कर ली, तौबा कर ली। अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल किया, वो सारे के सारे साहिब हाल बन गए, वो उस गुमराही से राह रास्त पे आ गए। तो ये सबसे बड़ी बुजुर्गान जो हैं, अल्लाह के बंदे जो हैं, वो किसी की तबाही के लिए, किसी की बर्बादी के लिए बद्दुआ नहीं करते।
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری عمر کی آپ زندگی سیرت پڑھ کے دیکھ لیں. وہ طائف کا دن جو آپ سے پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے سخت ترین دن آپ کے اوپر کون سا گزرا؟ فرمایا طائف کا. آپ کا جسم لو لہان، آپ کے جوتے خون سے بھرے ہوئے تھے. پہاڑوں کے فرشتے جبریل کے ہمراہ حاضر ہوئے کہ آپ اجازت دیں تو اس بستی کو تہس نہس کر دیتے حبالہ کر دیں. آپ نے فرمایا نہیں. اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون، اللہ میری قوم کو ہدایت دے، یہ مجھے نہیں جانتے. مجھے نہ جاننے سے مراد آپ کی وہ نور معرفت جو ہے، وہ مقام رسالت جو ہے، وہ مقام نبوت جو اس کو نہیں جانتے تھے. ورنہ تو یعرفون کما یعرفون ابناہم، وہ تو آپ کو اپنے بیٹوں میں سے بھی زیادہ جانتے تھے، امانت میں، صداقت میں، سچائی میں، بہادری میں، جرت میں. لیکن اس مقام نبوت اور مقام رسالت سے کیا تھے؟ وہ ناواقف تھے. تو فرمایا مہد قومی فإنہم لا یعلمون، اللہ میری قوم کو ہدایت، یہ مجھے نہیں جانتے. تو اس لیے اصلاح کی صورت پیدا کریں، ان کی بد دعا ان کے لیے نہ کریں بلکہ ان کے لیے دعائے خیر کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ہدایت دے، یہ تیری راہ پہ، تیرے دین پہ، تیرے سیدھے راستے پہ چلائے. تو لہٰذا میری یہی کوشش ہے، میں کسی کو نہیں کہتا. ہاں ضمناً بات آ جاتی ہے تو عرض کر دیتا ہوں. اور بندے بے شمار ایسے جب بھی میرے منہ سے میں کہتا ہوں نا دشمن کے سرکوبی کے لیے یہ وظیفہ کریں، یہ وظیفہ لائن لگ جاتی ہے 1 منٹ کی، مجھے اجازت ہے، مجھے اجازت ہے. اللہ کے بندے کبھی یہ بھی کہا ہے، عمیر رشاد رحمۃ اللہ تعالیٰ تھے نا، فرمایا کرتے تھے کہ جو دکان میں کھول کے بیٹھا ہوں اس کا خریدار کوئی نہیں ہے. کبھی یہ بھی ہے کہ چند ایسے کلمات بچا دیں کہ اللہ تک پہنچ جائے، ہم اللہ سے قرب حاصل ہو جائے، اس سے ملاقات ہو جائے، اس کی راہ پہ ہم اپنی جان قربان کر دیں. کبھی ایسے بھی کہا؟ کوئی پلاٹ کے لیے، کوئی گاڑی کے لیے، کوئی مکان کے لیے، کوئی شادی کے لیے، کوئی کس کے لیے، کوئی اس کے لیے. ہر ایک کی اپنی ضروریات ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ مختلف آسان بنائے ہوئے ہیں، مختلف سوچیں بنائی ہوئی ہیں، اس کے اوپر میں نہیں جاتا. لیکن اصلاح کی ہر ممکن کوشش کریں کہ بندے کی اصلاح ہو جائے. اب فقر و فاقہ، ملازمت، بے روزگاری اور قرض اور ایسی چیزیں جو بندے کو دن رات پریشان کرتی ہیں. حسن قرض جو دن اور رات کا ہم اور غم ہے، نہ دن کو چین نہ رات کو سکون. یہ قرض ایک ایسی بری چیز ہے. اگر بندہ اس میں مبتلا ہو جائے، وہ قرض کے بوجھ تلے دب جائے، بے روزگار ہو، ملازمت نہ ملتی ہو، کاروبار نہ ہو، رزق روزی کی تنگی محسوس کرتا ہو، تو پھر اس طرح سورہ مزمل شریف کو پڑھے. ایک دفعہ ہر نماز کے بعد پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرے. ایک دفعہ سورہ مزمل کو ہر نماز کے پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے 3 مرتبہ یہ دعا ایسے کرے: یا مسبب الاسباب حی لنا سببا لا یستطیع لہ طلبا، یا مفتح الابواب افتح لنا ابواب فضلک و ابواب رحمتک و ابواب فضلک و ابواب مغفرتک و ابواب عنایتک یا ذی الجلال والاکرام. یوں پڑھے. اللہ تبارک تعالیٰ اس کے رزق روزی میں بے شمار اضافہ فرمائے گا، بغیر محنت کے، بغیر مشقت کے اسے دے دے گا. فتوح غیبیہ کا دروازہ کھول دے گا، دست غیب اسے عطا کر دے گا. آزما کے دیکھیں. اس فقیر نے جب سے یہ عمل آزمایا نا، اور جب سے پڑھا ہر نماز کے بعد 2 دفعہ، یعنی 11 دفعہ میں سورہ مزمل کو پورا کرنا ہوتا ہے دن میں، چاہے جس طریقے سے بھی ہو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم اور اس کا فضل ہر حال میں شامل حال رہتا ہے. اگر بندہ بہت کسی پریشانی، الجھن، مصیبت میں پھنس جائے تو پھر سورہ مزمل کو اپنا معمول بنا لے، اس طرح سے جو طریقہ بھی بتانے لگا ہوں. نماز فجر کے بعد 6 بار، نماز ظہر کے بعد 7 بار، نماز عصر کے بعد 8 بار، نماز مغرب کے بعد 9 بار اور نماز عشاء کے بعد 11 بار پڑھنا شروع کر دے. فجر 6، ظہر 7، عصر 8، مغرب 9 اور عشاء 11 بار پڑھے. اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر قسم کی مشکل تنگی کو دور کر دے گا، ہر حاجت کو پورا کر دے گا، ہر روحانی ترقی اس کے لیے بلند سے بلند تر ہوتی جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور اس کا کرم ہر حال میں شامل حال رہے گا. وہ کسی بھی طرح سے ناکام اور مراد بندہ نہیں ہوگا جو خدا کی کلام کا سہارا لیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام پہ یہ اس نے ہمارے لیے ایک رحمت کا ذریعہ بنایا ہے. حضرت امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ اللہ کی بارگاہ میں اس کی قربت کا، اس کے ساتھ ملنے کا، اس سے ایک اپنا تعلق جوڑنے کا سب سے بہترین وظیفہ کون سا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ قرآن پاک کو دیکھ کر پڑھنا، ناظرہ قرآن پاک پڑھنا.
یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک محبت کا خط ہے، ایک لو لیٹر ہے جو اس نے اپنی مخلوق کے لیے بھیجا ہے۔ اور جب کسی بندے کے ہاں یہ لو لیٹر لکھا جاتا ہے نا، یہ نوجوان خوب جانتے ہیں، وہ اپنی مجلس سے ہٹ کر تنہائی میں جا کر خلوت میں پڑھتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام کیا اس تمہارے محبوب کے خط سے بھی کم تر ہے؟ اس کو تم ترجیح نہیں دیتے، اس کو تم پڑھتے ہو۔ تو بس یہ سمجھو کہ اللہ کا کلام اللہ کا کلام ہے، اس کے اندر اللہ نے وہ انوار، وہ تجلیات، وہ رحمتیں، وہ برکتیں رکھی ہیں جو کائنات کے کسی دوسرے کلام میں یا کسی دوسری کتاب میں نہیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو پڑھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔